بسم الله الرحمن الرحیم، السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ۔ دوستو، میں ہوں فیصل خواجہ اور آج 22 اگست منگل کے روز میں بھی موجود ہوں حرم شریف کے ساحات میں۔ میں گھر سے آیا تھا، اس وقت موسم بالکل صاف تھا، اچھا موسم بنا ہوا تھا، لیکن بارش کا کوئی امکان نہیں نظر آ رہا تھا کیونکہ اچھا موسم، بادل وغیرہ تو 2-3 دن سے بنے ہوئے ہیں۔ لیکن جیسے ہی میں یہاں پہنچا، بس سے جیسے ہی اترا شارع جیاد میں، تو اس وقت ہلکی سی بارش شروع ہو چکی تھی، لیکن جتنی دیر میں یہاں حرم شریف کے ساحات تک پہنچا، بہت زیادہ تیز آندھی شروع ہو گئی اور بہت زیادہ تیز بارش ہونا شروع ہو گئی۔ اتنا تھا ہی کہ میں ابھی جب یہاں سے آ رہا تھا تو بہت ڈر گیا تھا کہ میں، یعنی کہ ایسی بڑی بڑی چیزیں اڑ رہی تھیں، میں خود بھی بہت ڈر گیا کہ میں نہ اڑ جاؤں۔ میں تھوڑا سا کسی چیز کو پکڑ کے ٹھہر گیا وہاں پر، پھر جیسے ہی تھوڑی ہوا ہلکی ہوئی تو پھر میں یہاں اس جگہ پر الحمدللہ خیریت سے پہنچ گیا۔ اور یہ جیسا کہ آپ دیکھ رہے ہیں، حرم شریف کے ساحات کی یہ صورتحال ہے، بہت ہی زیادہ تیز ہوائیں اور بہت ہی زیادہ تیز بارش ہو رہی ہے، اور اس صورتحال میں حرم شریف کے اندر داخل ہونا بھی ناممکن ہے۔ لہٰذا میں شاید یہیں ساتھ میں پیچھے ابراج صفوہ میں نماز مغرب پڑھ کے شاید واپس چلا جاؤں، کیونکہ میں بہت زیادہ بھیگ بھی چکا ہوں۔ اللہ تعالیٰ رحم فرمائے، بہت ہی زیادہ، یعنی کہ سامنے دیکھنے والے کے لیے اور ویڈیو میں دیکھنے والے کے لیے بہت فرق ہے اس صورتحال کا۔ اللہ تعالیٰ سب کو اپنی حفظ و امان میں رکھے۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔